पंजाब को डोनर एजेंसी से मिलने वाला बड़ा फंड इस्तेमाल न हो सका। डोनर्स ने मुख्तलिफ मनसूबों के लिए 43 अरब के फंड दिए थे। पंजाब अर्बन लैंड सिस्टम, तालीम और सेहत के प्रोग्राम्स का फंड्स लैप्स हुआ। महकमा आपाशी माहौलियात और म्यूनसिपल सर्विसेज के फंड्स भी खर्च न हुए। सिटी प्रोग्राम और ह्यूमन कैपिटल के लिए मिलने वाला फंड भी लैप्स हो गया। महंगाई के सताए मजदूर तबके की उजरत में मामूली इजाफा। स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर की रोजाना की उजरत 75 से 100 रुपये बढ़ाई गई। पंजाब हुकूमत ने उजरत के नए रेट मुकर्रर कर दिए। चौकीदार, गेट कीपर, स्वीपर की रोजाना उजरत 1425 रुपये हो गई। माली की उजरत 1450, ड्राइवर, डेंटर, इलेक्ट्रीशियन की उजरत 1850 रुपये होगी। मैकेनिक, वेल्डर समेत दीगर मजदूरों की उजरत 1850 रुपये रोजाना होगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हदायत पर FIA का बड़ा इक़दाम। अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट पर सेकंड लाइन बॉर्डर कंट्रोल ऑफिस कायम। ICMPD के ताबन से नस्ब सिस्टम गैर कानूनी इमिग्रेशन को रोकेगा। डायरेक्टर FIA लाहौर जोन को जदीद आलात के इस्तेमाल के हवाले से ब्रीफिंग। डायरेक्टर सफात खान वीर का कहना है जदीद आलात से गैर कानूनी इमिग्रेशन रोकने की सलाहियत बेहतर होगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ का चिल्ड्रन अस्पताल का ICU वार्ड अपग्रेड करने का फैसला। अपग्रेडेशन मंसूबे पर 1 अरब रुपए लागत आएगी। महकमा सेहत ने PC1 तैयार करके महकमा PND को अरसाल कर दिया। माले मुफ्त दिले बेरहम। लाहौर नॉलेज पार्क कंपनी के शाही अखराजात। लाहौर में ओवरसीज तालीमी इदारे तो कायम न हुए, कंपनी के ऑफिसर मालदार हो गए। 2014 में लाहौर नॉलेज पार्क कंपनी कायम की गई थी। कंपनी के अफसरान ने 1 अरब रुपए तनख्वाहों सहूलियात पर खर्च कर दिए। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने लाहौर नॉलेज पार्क कंपनी पर ऑडिट रिपोर्ट जारी कर दी। A लेवल के तुलबा के लिए अहम खबर। वक्त से पहले आउट होने वाले रियासी के पर्चे के नंबर नहीं मिलेंगे। तमाम तुलबा को औसत नंबर दिए जाएंगे। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल एजुकेशन का फैसला। यूनिवर्सिटी ने पेपर आउट होने की इंक्वायरी मुकम्मल कर ली। अगर तुलबा दोबारा पेपर देना चाहते हैं तो पीर को बगैर फीस पेपर दे सकते हैं। यूनिवर्सिटी ने तुलबा की सहूलत के लिए ऐलान कर दिया। यकसा कौमी निसाब का मामला। नहम और दहम के 9 मज़ामीन तब्दील करके यकसा कौमी निसाब के मुताबिक करने का फैसला। पहली से 8वीं जमात तक पहले ही सिंगल नेशनल करिकुलम के मुताबिक किताबें तब्दील की जा चुकी हैं। महकमा स्कूल एजुकेशन ने पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड को हदायत जारी कर दी। PCTB ने किताबों की तब्दीली के हवाले से काम शुरू कर दिया। आम तबके के बच्चों के लिए तालीम के हसूल की राहें मसदूद होने लगी। वफाकी बजट में स्टेशनरी आइटम्स पर भी टैक्स के अंबार। स्टेशनरी की कीमतों में 24% इजाफा हो गया। लाहौर स्टेशनरी मार्ट एसोसिएशन और अंजुमन ताजरान उर्दू बाजार का एहतजाज कायम दिया। स्कूल खुलने में 3 हफ्ते से भी कम वक्त बाकी रह गया। रैशनलाइजेशन और भर्तियों के दावे धरे के धरे रह गए। गर्मी की छुट्टियों में 10,000 से ज्यादा असातिज़ा की भर्ती की जानी थी। ताहाल असातिज़ा के तबादलों पर से पाबंदी नहीं उठाई जा सकी। समरी वज़ीर आला को भिजवा दी। मंजूरी मिलते ही काम शुरू करेंगे। महकमा तालीम का मौक़िफ़। महकमा सेहत ने पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए रोटेशन पॉलिसी जारी कर दी। प्राइवेट अस्पतालों के ट्रेनी डॉक्टर्स पर सरकारी अस्पताल में रोटेशन पर पाबंदी। सरकारी अस्पतालों के प्राइवेट अस्पतालों से पहले से मौजूद मुआहदे भी मंसूख। PG ट्रेनी डॉक्टर्स को नजदीक तरीन सरकारी अस्पताल में ही रोटेशन करना होगी। किसी दूसरे शहर में PG ट्रेनी डॉक्टर्स को रोटेशन की इजाजत नहीं होगी। नाजायज चालान, टोल टैक्सों में इजाफे का मामला। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन की हड़ताल का तीसरा रोज। ट्रांसपोर्टर्स ने अकबरी मंडी के बाहर एहतजाजी कैंप लगा लिया। हड़ताल के बायस पंजाब भर में ट्रांसपोर्ट मुअत्तल। लाहौर में खाने पीने की अशिया, अद्वियात, कपड़े की तरसील रुक गई। पब्लिक ट्रांसपोर्ट फेडरेशन का गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हिमायत का ऐलान। पंजाब भर में पहिया जैम होने का खदशा।
مکھن پورہ کے علاقے میں 2 دن سے بجلی بند، شدید گرمی میں ٹرانسفارمر خراب ہونے پر اہل علاقہ کا احتجاج، مرد و خواتین کی بڑی تعداد کی لیسکو کے خلاف نعرے بازی، کہا متعدد بار لیسکو کے دفاتر کے چکر لگائے مگر سنوائی نہیں ہو رہی۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی کال پر احتجاجی ریلی، پولیس نے پی ٹی آئی کارکنان کے خلاف ریلی نکالنے پر مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمہ شاہدرہ میں یاسر گیلانی، علی اعجاز بھٹو سمیت 10 کارکنان پر درج کیا گیا ہے۔ ادھر دھرنے میں شرکت پر احمد سلمان بلوچ کے خلاف مقدمہ درج، تھانہ مسلم ٹاؤن پولیس نے مقدمہ درج کیا۔ رہنما جماعت اسلامی کہتے ہیں ایک طرف مذاکرات اور دوسری طرف مقدمات درج ہو رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دینے کی درخواستیں منظور، 12 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دینے کا تحریری فیصلہ جاری۔ جسٹس طارق سلیم شیخ اور جسٹس انوار الحق بانو پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے فیصلہ جاری کیا۔ اگر مقدمہ نہیں بنتا تو جج مقدمہ ڈسچارج کر سکتا ہے۔ آئین ہر شہری کو حقوق فراہم کرتا ہے، پروسیکیوٹر جنرل عدالت کو قانونی طور پر مطمئن نہیں کر سکے۔ ڈی جی نیب لاہور امجد مجید اولکھ کی نیب لاہور بیورو میں کھلی کچہری، ہاؤسنگ سیکٹر کے 250 متاثرین کی ڈی جی اور چیئرمین نیب سے داد رسی کی ابتدا۔ پاک عرب ہاؤسنگ سوسائٹی پرائم زون کے خلاف شکایات درج کروائی گئی۔ خیابان امین ہاؤسنگ سوسائٹی ریئل ٹریڈرز کے خلاف شکایات کا اندراج۔ گرینڈ ایونیو ہاؤسنگ پام وسٹا کے متاثرین کے شکایات کا اندراج کروایا۔ پاک عرب اور ایڈن ہاؤسنگ متاثرین کو جلد رقم تقسیم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ہواوے کے ڈپٹی سی ای او یوشا وننگ کی ملاقات، ڈیجیٹل گروتھ کے لیے اسٹریٹجک تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈیجیٹلائزیشن میں ہواوے کی تکنیکی مہارت سے فائدہ اٹھانے کے لیے تجاویز اور سفارشات کا جائزہ۔ نواز شریف اسمارٹ سٹی سمیت ممکنہ شعبوں میں تعاون پر بات چیت کی گئی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب سے نون لیگ کے ارکان اسمبلی کی ملاقاتیں، چودھری محمد اشرف، ملک ظفر آباد شینا، ذوالفقار علی نے ملاقات کی۔ محسن شاہ نواز رانجھا، شیر علی گورچا نے سلطان حیدر، امیر سیال ملاقات کرنے والوں میں شامل۔ احمد رضا مانیکا، علی حسین خان، ملک شہریار، چودھری خالد محمود جگہ، فدا حسین وٹو، آصف خان، شفا سعید شامل۔ سینئر وزیر نے صوبے کی ترقی میں معاونت پر ارکان اسمبلی کو خراج تحسین پیش کیا۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی لندن میں فلسطین مخالف تقریب میں شرکت لمحہ ذکریہ ہے۔ بانی پی ٹی آئی اسلام کی بات کرتے ہیں مگر ان کے نمائندے زلفی بخاری اور شاہ محمود قریشی کی بیٹی فلسطین مخالف تقریب میں شرکت کر رہے ہیں۔ نون لیگ کے سینئر رہنما بیرسٹر محسن رانجھا کی ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس۔ پنجاب کی 43 جیلوں کے اسپتالوں میں اصلاحات کا فیصلہ، قیدی مریضوں کے لیے ماہر ڈاکٹر ہر ہفتے جیل اسپتال کا دورہ کریں گے۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا وائس چانسلرز، پرنسپلز اور ایم ایس کانفرنس سے خطاب۔ خواجہ سلمان رفیق سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف کی ٹریننگ پر توجہ کا اعلان۔ گورنر پنجاب سے چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی ملاقات، بچوں کے تحفظ اور فلاح و بہبود کے لیے اقدامات سے آگاہ کیا۔ گورنر سلیم حیدر کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے دورے کی دعوت بھی دی گئی۔ گورنر سے وائس چیئرپرسن پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی جہاں آرا وٹو بھی ملی۔ سردار سلیم حیدر خان نے پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی کے پروگرامز کو سراہا۔ کمشنر لاہور صدر بورڈ آف گورنر ڈی پی ایس کی زیر صدارت اجلاس، پرنسپل نے آمدن، اخراجات اور تعلیمی کارکردگی پر بریفنگ دی۔ کمشنر زید بن مقصود نے کلاس اسٹرینتھ اور کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے تجاویز کا جائزہ لیا۔ آئی پی پیز کی مہنگی بجلی کے خلاف لاہور چیمبر میں بزنس کمیونٹی کا اجلاس، نائب صدر عدنان خالد بٹ نے صدارت کی۔ صنعت کاروں نے آئی پی پیز کی مہنگی بجلی کو ناقابل قبول قرار دے دیا۔ لاہور چیمبر انتخابات، وحدت روڈ پر میاں سہیل نثار گروپ کے سب آفس کا افتتاح، کیپٹن ان چیف پیاف میاں سہیل نثار
سابق صدر فیڈریشن چیمبر عرفان اقبال شیخ کی شرکت، ناصر حمید خان، سہیل سرفراز منج، حاجی اشفاق، عامر آفتاب ملک سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ ایف پی سی سی آئی میں سیاحت کے فروغ پر سیمینار، امریکی کونسل جنرل لاہور کرسچن کے ہوکنز کی خصوصی شرکت، پاکستان کے ساتھ مل کر ثقافتی ورثے کے تحفظ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ امریکی کونسل جنرل کا خطاب، بولی شاہی قلعہ پر $1,00,000 کے منصوبے پر کام جاری ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایک روزہ غذا پیکنگ ڈرائیو کا آغاز، شیر شاہ کالونی میں مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے والنٹیئرز کی شرکت، انجینئر احمد حماد رشید، ایگزیکٹو ڈائریکٹر موغیز قریشی کی خصوصی شرکت، صدر ریجن لاہور انجینئر احمد حماد رشید نے پیکنگ ڈرائیو کا جائزہ لیا۔ جناح ہسپتال ہیپاٹائٹس کے عالمی دن کی مناسبت سے اسکریننگ کیمپ، گیسٹرو ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام ٹاک سیشن اور آگاہی واک، پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود، پروفیسر ڈاکٹر شاہد سرور کی خصوصی شرکت، ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر عتیق ابو بکر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ادھر شالامار ہسپتال میں ہیپاٹائٹس بی اور سی کا اسکریننگ کیمپ، ہیپاٹائٹس سے آگاہی کے لیے واک کا بھی انعقاد کیا گیا۔ جشن آزادی کپ کی تیاریاں، نیشنل ویٹ لفٹنگ کلب نشتر پارک میں ٹریننگ سیشن، کھلاڑیوں کی کوچ عقیل بٹ کی زیر نگرانی ٹریننگ، کھلاڑی ویٹ لفٹنگ، پاور لفٹنگ اور اسٹرینتھ لفٹنگ کیٹیگری کے مقابلوں میں حصہ لیں گے۔